الدنيا ان کا حلیا ان کا جلوہ اور ہے کیونکہ تیری صورت سے نہیں ملتی کسی کی صورت تیری صورت سے نہیں ملتی کسی کی صورت ہم جہاں میں تیری تصویر لیے پھرتے ہیں کیونکہ ان کا حلیا ان کا جلوہ اور ہے اور میری صورت میرا نقشہ اور ہے سینکڑوں پردے اٹھا کر کیا کروں یار جس میں ہے وہ پردہ اور ہے جہاں تک میرا اپنا خیال ہے یہ پہلی مرتبہ سن رہا ہوں ابراہیم بھائی توجہ چاہوں گا ارے میرے دل میں میرے دل خیال ہے کمال ہے میرا کیا کمال ہے
كمال ہے میرا
انتها میں انتها میں میں کیا نہ کر بیٹھوں انتها میں میں کیا نہ کر بیٹھوں مثال ہے میرا